MBBS को अपने परतूर से जा रहा है, इसलिए इसका इस्तकबाल किया जा रहा है। आप सब लोग इसको नहीं, सब ऊपर ही आई। ऐसा आ जाओ, हाँ ऐसा। अल्लाह ताला इसी तरह दोनों में हमें कामयाबी करे, आमीन। आखिर में जो है तो ऐलानात है, इसलिए मैं जो है तो हमेश चाऊस साहब नाज़िम इज्तिमा इनको दावत देता हूँ कि आए और ऐलानात पेश करें, इज्तिमा के मुतालिक ऐलानात आपके सामने पेश करें। अस्सलाम वालेकुम। कुछ पास में जो है तो 1972 से जमात नीर में तो 3 रुकन थे। उसके बाद में 2022 में मैं जो है तो चौथा रुकन बना। जब तक 2 रुकन जो है तो यहाँ से चले गए अल्लाह ताला के पास में, तो मैं 22 में रुकन बना। उसके बाद में 23 में ये एक रुकन और हमारे के मुकामी जो नाजिमा थी बाजी वो तीसरे रुकन बने। तो हमारे साथ में अताउल्लाह सर बहुत इनका सपोर्ट रहता है। इसके बाद में तीसरे जो हमारे मुकर्रिर है वो जो है तो मौलाना रियाजुद्दीन नदवी साहब मंठा है। मैं उनको दावत देता हूँ कि आए और तहरीक से मेरी वाबस्तगी और अज़ाइम पेश करें। मौलाना रियाजुद्दीन नदवी साहब मंठा। इन्नल हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अतबाइहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यातिहि व अहलि बैतिहि व बारका व सल्लम तस्लीमन कसीरा। क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी कलामिहिल मजीद वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर व यअमुरूना बिल मअरूफ व यनहौना अनिल मुनकर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। स्टेज पर तशरीफ़ फरमा मुअज़्ज़ज़ हज़रात और मेरे प्यारे साथियों, इस वक्त हिंदुस्तान में जितनी भी तंजीमें हैं बर्र सग़ीर में काम करती है दावत व तबलीग के ऊपर, उन तमाम तंजीमों में सबसे मुमताज़ और मुनफरिद हैसियत जमात इस्लामी की है। जमात इस्लामी लोगों को किसी ख़ास मसलक या किसी ख़ास फ़िरक़े या किसी रंग व नस्ल या ज़बान की तरफ नहीं बुलाती, बल्कि जमात लोगों को इस्लाम, कुरान व हदीस, इस्लामी तारीख़ व तहज़ीब की तरफ दावत देती है। जमात से मेरी वाबस्तगी इस हैसियत से हुई कि मैं फैज़ुल रूम जालना चंदन जीरा में मेरी इब्तिदाई तालीम हुई और वहाँ के उस इदारे के सदर जनाब मरहूम अब्दुल मजीद साहब एडवोकेट, उनका महीने में एक मरतबा तलबा में लेक्चर होता था और वो ख़ास इस तहरीक से जोड़ने की दावत देते थे और मौलाना की किताबें पढ़ने को वो कहते थे। तो मैंने मौलाना की बहुत सारी किताबें पढ़ी, उनमें ख़ास तौर से तहरीक और कारकुन। ये मौलाना की अगर जमात इस्लामी को हकीकी मानों में समझना है तो हर फ़र्द को ये किताब पढ़नी चाहिए, इसका मुताला करना चाहिए, जिसमें मौलाना ने जमात के पूरे दस्तूर को बयान किया और किस तरह से हर ज़िम्मेदार अपने उस ज़ाब्ते और उसूल के मुताबिक काम करता है और जमात इस्लामी में वो अमली तौर से वो चीज़ नाफिज है। मैं पहली मर्तबा, शायद ये पहला प्रोग्राम है जिसमें मैं जमात की हैसियत से यहाँ पर जुड़ा हूँ। आज तक मैं कभी, और ख़ास तौर से मैं इनका शुक्र अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने मुझे इस तहरीक से जोड़ने के लिए दावत दिया और मुझे ये स्टेज भी फराहम किया। मैं पहली मर्तबा जमात के स्टेज पर खड़ा हूँ। तो मेरे साथियों, जमात का असल मकसद जो है, मौलाना की जो उसके बानी है, मौलाना का मकसद है इकामत दीन, और इकामत दीन को समझना है तो मौलाना की किताबें ख़ास तौर से मुताला करना चाहिए।
تو میں نے مولانا کی تفہیم القرآن کا بھی الحمدللہ کئی صورتوں کا مطالعہ کیا اور دوسری دیگر کتابیں بھی خاص طور سے مطالعے میں رکھا، تو مجھے مولانا سے بہت انسیت پیدا ہو گئی کہ مولانا نے اصل دین کو سمجھا اور اس کی دعوت دی۔ اس میں کتاب میں مولانا نے بتایا بھی کہ میں پہلے لوگوں کو دعوت دیتا تھا، لیکن مجھے یہ تحریک کیوں شروع کرنا پڑی کہ تحریک کے ذریعے سے کام آگے بڑھتا، اور کوئی مولانا کی جو پہلے جتنی بھی تحریکیں تھی یا ادارے تھے وہ مولانا کی بات پر لبیک نہیں کہتے تھے، تو اس لیے مولانا کو یہ کام خود سے شروع کرنا پڑا۔ تو اس لیے میں جو مولانا کی سے مانوس ہوا ہوں، اور طالب علمی کے دور میں بھی جو ہم کو پڑھایا گیا وہ کہ اسلام کو کس طرح نافذ کرنا ہے، لیکن اس کی کوئی عملی شکل نہیں بتائی گئی، اور میرے ذہن میں بھی جب میں نے مولانا کی کتابیں پڑھا تو اس کے بعد سمجھ میں آیا کہ اقامت دین کو کیسے نافذ کیا جاتا ہے۔ اور علمی اعتبار سے، جیسے علمی اعتبار سے بہت جمود آ گیا تھا، اسٹیگنیشن جس کو کہتے ہیں، تو مولانا نے اس علمی جمود کو توڑتے ہوئے آگے بڑھے، جس کی وجہ سے مولانا کے نظریے سے بہت سے لوگ اختلاف بھی رکھتے ہیں، ہم سب جانتے ہیں، تو مولانا نے وہ علمی جمود توڑا، تو مجھے قرآن کی وہ آیت کی صحیح تشریح سمجھ میں آئی جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ، کہ تم بتوں کی گندگی سے بچو۔ تو وہاں ہم وثن، اس کی جمع اوثان آتی ہے، اس کا ترجمہ ہم بت کر دیتے، لیکن مولانا نے اصل وثن جو بتایا ہے، بت جو ہے وہ کئی طرح کے ہوتے ہیں، ہم صرف بت یہی سمجھتے جو مورتی ہوتی ہے، لیکن اس میں بتایا گیا کہ بت کئی طرح کے ہوتے ہیں۔ تو مولانا نے علمی بتوں کو جو توڑا، جو اسٹیگنیشن آ گیا تھا، علمی جمود جو آ گیا تھا، اس کو توڑتے ہوئے مولانا آگے بڑھے۔ تو میرے عزیز ساتھیوں، تحریک سے وابستگی سے انسان اصل دین کو سمجھتا ہے، اور جو دین میں جو طرح طرح کے فرقے واریت ہے، جہاں لوگوں کو ایک ہی فکر سے جوڑتے ہیں، مولانا کا یہ کہنا ہے کہ میں صرف اپنی فکر کی دعوت نہیں دیتا ہے، جماعت کا مقصد مولانا کے نظریے پر کام کرنا نہیں ہے، جماعت کا مقصد ہے کہ اقامت دین کو کس طرح سے نافذ کیا جائے، اور ہر دور میں اس کی شکلیں مختلف ہوتی ہیں، چونکہ نبی کی دعوت کا جو پیٹرن اور جماعت اسلامی چونکہ ایک تحریک ہے، اور تحریک کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ انسان کو ہمیشہ حرکت میں رکھے، متحرک رکھے، اور انسان کی زندگی کا مقصد اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجنے کا یہی ہے کہ وہ قرآن اور حدیث کے مطابق اپنی زندگی کو متحرک رکھے، حرکت میں رکھے۔ اس تحریک میں جو مجھے خاص نکات دیکھنے کو ملے ہیں اس جماعت میں، وہ یہ ہے کہ وہ اللہ کے دین کو زمین پر قائم کرنا چاہتی ہے۔ چونکہ ہم ہر کوئی جو علم رکھتا ہو تو وہ یہ جانتا ہے کہ ہم مسلمان ہیں اور ہمیں اللہ کے دین کو اس زمین پر قائم کرنا ہے، تو جو مقصد اللہ تعالیٰ نے جس مقصد کے لیے ہمیں بھیجا ہے تو وہ مقصد میرا بھی ہو جانا چاہیے، یہ مجھے ایسے محسوس ہوا۔ دوسرا جو خاص بات اس تحریک میں نے محسوس کیا ہوں کہ وہ یہ ہے کہ ہم اگر اپنی زندگی میں اپنے اس زمین پر اللہ کے دین کو قائم کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے، وہ کس بنیاد پر ہم کون سی بنیاد کو پکڑنا چاہیے، وہ بنیاد ہے قرآن اور دوسری ہے حدیث۔ تو چونکہ اگر ہمیں دیکھنا ہے تو ہم قرآن کا مطالعہ کریں گے کہ اللہ قرآن ہم سے کیا کہنا چاہ رہا ہے، اور جو قرآن نے کہا ہے اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پریکٹیکل کر کے دکھایا ہے، ہمیں عملی اسے عمل کر کے دکھایا ہے، تو ہمیں اس میں عیب نظر نہیں آیا کہ قرآن کو پوری طریقے سے تھام لینے میں اور قرآن کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے نمونے کو اپنی زندگی کے اندر لانے میں اس میں بھی کوئی چیز دو رائے نہیں ہے، کوئی مسلم اسے جھٹلا نہیں سکتا ہے۔ تو اس تحریک میں ہمیں وہ بھی چیز خاص محسوس ہوئی ہے۔ تیسری چیز جو یہ ہے جو اس تحریک میں ہمیں نظر آئی ہے وہ ہے اخلاص۔ افراد جتنے بھی اس سے وابستہ ہوتے ہیں وہ پوری ایمانداری سے اللہ کو حاضر ناظر جان کر
अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करते हैं। और जब ये ज़िम्मेदारियों को पूरा करते हैं तो वो इसलिए नहीं करते कि लोग हमारी वाह करें, लोग हमारी तारीफ़ करें, वो इसलिए करते हैं कि मेरी ज़िंदगी में आने का मकसद और अल्लाह ताला ने मुझे जो ज़िंदगी में भेजा है, ये मैं अपनी ज़िम्मेदारी पूरी कर रहा हूँ। जब मैं इस दुनिया से चला जाऊँ तो जब मुझसे आखिरत में सवाल हो कि जो ज़िम्मेदारी आप पर दी गई थी आपने उसे अदा किया या नहीं।